السلام علیکم دوستو، پرفیوم ورلڈ میں خوش آمدید دوستو۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو الحمرا پرفیوم، الحمرا کمپنی کے پرفیوم کے بارے میں بتاؤں گا، لیکن اس سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو اب تک بآسانی پہنچ سکے۔ تو دوستو یہ دیکھو، الحمرا کی تمام ہی ورائٹی موجود ہے ہمارے پاس، ایک اچھی برانڈ ہے، بہت ہی زبردست، اس میں لیڈیز جینٹ سب ورائٹی موجود ہے۔ ہمارے کچھ کلر یہ لیں گے، پتہ کہ کھانا جب بھی لاتا نا اگر دیر ہو جاتا ہے۔